हज़रत फरमाते हैं पेश हक मुज़्दा शफाअत का सुनाते जाएंगे, आप रोते जाएंगे, हमको हंसाते जाएंगे। वुसअतें दी हैं खुदा ने दामने महबूब को, जुर्म खुलते जाएंगे, आका छुपाते जाएंगे। खौफे खुदा दिल में पैदा करो, जब हमारे दिल में खौफे खुदा होगा, अल्लाह का डर होगा, जब हम अपने रब से डरेंगे, गुनाह के करीब तक नहीं जाएंगे, गुनाहों से दूर रहेंगे। ऐ लोगों जरा सोचो तो सही, आज हम सुबह को अच्छा नाश्ता करते हैं, दोपहर में अच्छा खाना खाते हैं, शाम को अच्छा खाना खाते हैं, रहने के लिए अल्लाह ने बेहतरीन मकान हमें अता किए हैं, पहनने के लिए उनका लिबास अल्लाह ने हमें अता किया है। लेकिन लोगों जब अच्छा खाया करो तो खुदा की कसम अल्लाह का शुक्र अदा किया करो और अपने नबी की जिंदगी भी देखा करो, हजरत अली की जिंदगी भी देखा करो, सैयदा फातिमा की जिंदगी को देखा करो, हसनैन करीमैन की जिंदगी को देखा करो। अरे वो नबी का घराना जिस घर में कई कई दिन तक कुछ नहीं बनता था, फाके पर फाके हुआ करते थे, आज इंसान जितना अच्छा खा रहा है उतनी ही रब की नाशुक्री कर रहा है, अपने रब से नहीं डर रहा है। ऐ लोगों जलसा तुमने कराया है, इस जलसे से कुछ पैगाम आपको लेके जा रहा है, इंशाअल्लाह जो दुनिया में भी काम आए, बाद मरने के कब्र में काम आए। हाशिमुल कादी का बताने का मकसद ये है, जब अच्छा खाना करो, अल्लाह का शुक्र अदा किया करो, और जब कुछ ना मिला करे, जब रूखी सूखी मिला करे, तो अपने नबी की जिंदगी को देख लिया करो और दिल में अकीदा कर लिया करो, दिल में तसव्वुर कर लिया करो, यार हम उस नबी के आशिक हैं, हम उस नबी के दीवाने हैं, हम उस नबी के उम्मती हैं जिस नबी ने कई कई दिन तक कुछ ना खाया, पेट से पत्थर बांध की जिंदगी को गुजारा। ऐ लोगों जरा सोचो तो सही, आओ मैं अपने नबी की एक बड़ी प्यारी रिवायत आपके सामने रखता हूँ। अगर बाकी नबी के आशिक है, आप तड़प जाएंगे, मचल जाएंगे। सरकार के बहुत मशहूर सिहाबी है जिनका नाम तारीख में हजरत अबू हुरैरा आता है। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं मैं एक मर्तबा नबी की बारगाह में गया तो जाकर मैंने क्या देखा, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठकर नफल नमाज अदा कर रहे हैं। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं मैंने अर्ज किया या रसूल अल्लाह क्या कोई परेशानी है, आका क्या कोई तकलीफ है? तो मेरे नबी ने इरशाद फरमाया ए अबू हुरैरा कोई परेशानी नहीं है, सिर्फ धूप की वजह से बैठकर मैं अपनी नमाज अदा कर रहा हूँ। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं जब मैंने इतना सुना मेरी आंखों से आंसू गिरने लगे, आंखों से आंसू बहने लगे, मैं बेतहाशा रोने लगा, मैं रोने लगा। तो मेरे नबी ने इरशाद फरमाया ए अबू हुरैरा रो मत, ए अबू हुरैरा रोने की वजह नहीं है, ए अबू हुरैरा जो दुनिया में सवाब की बुनियाद पर भूखा रहेगा वो क़यामत के दिन शदीद भूख से महफूज रहेगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत, ख्वाजा का हिंदुस्तान, ख्वाजा का हिंदुस्तान। नारे तकबीर, नारे रिसालत। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं जब मैंने इतना सुना मेरी आंखों में आंसू आ गए, मैं रोने लगा। आका ने फरमाया अबू हुरैरा रो मत, जो दुनिया में सवाब की उम्मीद पर, सवाब की बुनियाद पर भूखा रहेगा तो वो क़यामत के दिन शदीद भूख से महफूज रहेगा। ऐ लोगों अच्छे से अच्छा खाते हो, कभी कभी अल्लाह की रिज़ा के लिए भूखे भी रह लिया करो, कभी कभी अल्लाह के रसूल की रिज़ा के लिए भूखे भी रह लिया करो। अरे जो दुनिया में सवाब की उम्मीद पर भूखा प्यासा रहता है, अल्लाह अपने उस बंदे से प्यार करता है, अल्लाह अपने उस बंदे से मोहब्बत करता है और मेरे आका फरमाते हैं वो क़यामत के दिन शदीद भूख से महफूज रहेगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत दुनिया में कुछ ऐसे काम कर लो, कुछ ऐसे काम कर लो जो क़यामत के दिन तुम्हारे काम आए। आज हकीकत तो ये है आज हम सिर्फ नाम के मुसलमान रह गए हैं, सर पर टोपी रखने का नाम मुसलमान नहीं है, चेहरे पे दाढ़ी रख लेने का नाम मुसलमान नहीं है, कुर्ता और पजामा पहन लेने का नाम मुसलमान नहीं है। तुम क्या समझते हो कुर्ता पजामा पहन लिया बन गए मुसलमान, चेहरे पर दाढ़ी सजा ली बन गए मुसलमान, सर पर टोपी को रख लिया बन गए मुसलमान। लोगों अपने मुकद्दर पे नाश करो, हम मुसलमान के घर पैदा हुए, मस्जिद के इमाम या किसी बुजुर्ग या किसी नमाजी इंसान को हमारे कानों में अजान पड़ी, हम मुसलमान हो गए। शायद तुम तारीख भूल गए, अरे हम अपने मुकद्दर पर नाश करो, हमको किसी मुसलमान के घर पैदा हुए, हमारे सर पर टोपियां सज गई, हमारे चेहरों पर ताड़ियां सज गई, हम नमाजें पढ़ने लगे, हम कुरान की तिलावत
کرنے لگے، لیکن شاید تم یہ بھول گئے اس اسلام کے دائرے میں ہم اپنی زندگی کو گزارتے ہیں، اسی اسلام کی خاطر بڑی بڑی قربانیاں پیش کی گئی ہے۔ میرے امام حسین نے کربلا کے میدان میں اسی دین کی خاطر، اسی اسلام کی خاطر، جس قرآن کی تلاوت کر کے آج ہم اپنے گھروں میں برکتیں حاصل کرتے ہیں، برکتیں ڈھونڈتے ہیں، اسی قرآن کو میرے حسین نے سر کٹنے کے بعد نیزے پر پڑا، نیزے پر قرآن کی تلاوت کی ہے۔ آج مسلمان اپنی حیثیت سے زندگی گزار رہا ہے، اپنی طبیعت سے زندگی گزار رہا ہے۔ آج ہم نے شریعت پر چلنا چھوڑ دیا، دل میں آتا ہے تو نماز پڑھ لی، دل میں آتا ہے تو قرآن کی تلاوت کر لی، دل میں آیا 100 200 1000 500 2 4000 روپے رمضان کے مہینے میں زکات کے نکال دیے، دل میں آیا تو عمرہ کرنے کے لیے چلا گیا۔ اے لوگوں، ہمیں ضرورت ہے طبیعت کے مطابق نہیں، شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی۔ تم یہ سوچتے ہو دنیا میں رہیں گے، اے لوگوں دنیا میں چند دن رہنا ہے، کب تک دنیا میں رہ لو گے؟ 40 سال 50 سال 70 سال 80 سال 100 تک کوئی پہنچ رہا ہے، لیکن 100 سال بھی دنیا میں رہو گے تو 100 سال کے بعد بھی مرنا ہے، قبر میں جانا ہے، ایک لمبی مدت تک قبر میں رہنا ہے۔ ایک اللہ کی بندی ہے جن کا نام تاریخ میں حضرت رابعہ بصری آتا ہے، اللہ اکبر، وہ بڑی نیکوکار کی تقوی دار کی پرہیزگار تھی۔ آج میری ماں اور بہنوں کا حال دیکھیں، عشاء کی نماز سے پورے سیریل میں لگی ہے، کہتی ہے ہندوستانی سیریل ہے، پاکستانی سیریل ہے۔ ہاشم القادری مراد آبادی کے بتانے کا مقصد سنو، حضرت رابعہ بصری اللہ اکبر مسلمانوں ہمیشہ اکثر روزہ رکھا کرتی تھی اور دن میں قرآن کی تلاوت کیا کرتی تھی، اور جب رات کو اللہ کی تلاوت، جب رات کو اللہ کی عبادت کرتی، قرآن کی تلاوت کرتی تھی، اللہ اللہ حضرت رابعہ بصری کو جب رات میں اللہ کی عبادت کرتے کرتے نیند کا غلبہ آتا، نیند کا غلبہ، تو سوتی نہیں تھی، بستر نہیں پکڑتی تھی۔ آج کا نوجوان مووی دیکھتے دیکھتے سو جاتا ہے، کانوں میں ایئر فون لگا کے گانے سنتے سنتے سو جاتا ہے۔ اے لوگوں، یہ گانے سننا قیامت میں کام نہیں آئے گا، مووی دیکھنا قیامت میں کام نہیں آئے گا، 2 4 گھنٹے دوستوں کے ساتھ ہنسی مذاق کرنا قیامت میں کام نہیں آئے گا۔ اگر قیامت میں کام آنے والی کوئی چیز ہے تو وہ نیک اعمال ہے، نبی کی محبت ہے۔ حضرت رابعہ بصری فرماتی ہے جب میں اللہ کی عبادت رات میں کرتی تھی اور جب مجھے نیند کا غلبہ آتا تھا، خوف خدا دیکھے، خوف خدا حضرت رابعہ بصری کا، تو کہتی ہے میں بستر پہ نہیں جاتی تھی بلکہ گھر کے آنگن میں ٹہلنے لگتی تھی اور خود سے کہتی تھی اے رابعہ، اور اے رابعہ نیند کو نہ دے بلکہ اس بستر کو دے، اس جگہ کو دے جہاں ایک لمبی مدت تک قیامت تک سونا ہے۔ حضرت رابعہ بصری اللہ کی اتنی عبادت کیا کرتی تھی، راتوں دن اللہ کی عبادت کیا کرتی تھی، لیکن آج ہم اپنی زندگی پر غور کریں، آج مسلمان اپنی جانوں پر ظلم کر رہا ہے، انسان طرح طرح کی خرافات میں ہے، اس کے دل میں خوف خدا نہیں، آج وہ اپنے رب سے نہیں ڈر رہا ہے۔ اے لوگوں، دنیا میں ترقی چاہتے ہو، بعد مرنے کی قبر کا سکون چاہتے ہو، کل قیامت کے دن آقا کی شفاعت چاہتے ہو، اپنے رب کے فرمان پہ عمل کرو، اپنے رب سے ڈرنا شروع کر دو۔ آج ہم نے اپنی زندگی کا دنیا میں جو آنے کا مقصد ہے اس کو بھلا دیا۔ سنو، مسلمان کسے کہتے ہیں؟ سچا عاشق جو ہوتا ہے نبی کا، وہ نہ اپنی جان کی فکر کرتا ہے، نہ اپنے مال کی فکر کرتا ہے، نہ اپنی اولاد کی فکر کرتا ہے، بلکہ سچا عاشق نبی کا نبی کی محبت میں اپنی جان کو بھی قربان کر دیتا ہے، اپنی اولاد کو بھی قربان کر دیتا ہے، اپنے مال کو بھی قربان کر دیتا ہے۔ آپ نے نام سنا ہوگا یار غار، اللہ اکبر مسلمانوں، حضرت ابو بکر صدیق کا، حضرت ابو بکر صدیق کو نبی سے کتنی محبت تھی۔ علماء اکرام کی دعائیں چاہوں گا، مولانا وارث صاحب قبلہ دعائیں چاہیں گے، ہمارے بزرگ بیٹھے ہیں، ذرا سنیں حضرت ابو بکر صدیق کو نبی سے کتنی محبت تھی، کتنا عشق تھا، کتنا پیار تھا۔ حضرت ابو بکر صدیق کی دل کی
तमन्ना थी आका हमेशा आपके चेहरे की ज़ियारत करता रहूं, दिल की तमन्ना थी आका अपनी सारी दौलत आप पर कुर्बान कर दूं, दिल की तमन्ना थी हजरत अबू बकर सिद्दीक की आका हमेशा आपके कदमों में रहूं। आज भी मदीना जाकर देखे हजरत अबू बकर सिद्दीक नबी के कदमों में मौजूद है। ऐसी मोहब्बत हजरत अबू बकर सिद्दीक ने नबी से की, दुनिया ऐसी मोहब्बत पेश नहीं कर सकती, दुनिया कासी है ऐसी मोहब्बत पेश कर दे उसे। जानते हो ऐसी मोहब्बत पेश की हजरत अबू बकर सिद्दीक नबी से कितनी मोहब्बत किया करते थे। अब जरा दिल से सुनने की कोशिश करें। अल्लाह अल्लाह तारीख बताती है जब मेरे आका ने दीन की तबलीग की और हजरत अबू बकर सिद्दीक मुसलमान हो गए, जवानों में सबसे पहले अगर किसी ने कलमा पढ़ा तो उस जात को हजरत अबू बकर सिद्दीक कहते हैं। बच्चों में सबसे पहले अगर किसी ने कलमा पढ़ा हजरत अली शेर खुदा कहते हैं, और औरतों में सबसे पहले अगर किसी ने कलमा पढ़ा उसको हजरत खदीजतुल कुबरा कहते हैं। मेरे आका ने जब दीन की तबलीग करना शुरू किया कुछ मुसलमान होने लगे। अल्लाह अल्लाह तारीख बताती है तो मेरे आका ने इरशाद फरमाया था, ऐ मुसलमानों ऐ लोगों अभी अपना ईमान लाना, लोगों से मत बताना, छुपाए रखना। इसलिए अगर तुमने अपना ईमान लाना, अपने ईमान लाने का ऐलान कर दिया तो कुफ्फार मुशरिकीन आपको तकलीफें देंगे, आपको परेशान करेंगे। अल्लाह अकबर। मुसलमानों में बताने लगा हूँ नबी का जो सच्चा आशिक होता है वो अपनी जान की परवाह नहीं करता। अल्लाह अल्लाह यहाँ तक कि अल्लाह के फजलो करम से जब मुसलमानों की तादाद बढ़ने लगी हजरत अबू बकर सिद्दीक ने एक दिन अर्ज किया, या रसूल अल्लाह अब इस्लाम का चर्चा अलल ऐलान करना चाहिए, अब इस्लाम की दावत खुल्लम खुल्ला करनी चाहिए। आका ने मना कर दिया। यारे ज़ार हजरत अबू बकर सिद्दीक ने बार बार इसरार किया, आका ने कबूल कर दिया। अल्लाह अकबर। मुसलमानों हजरत अबू बकर सिद्दीक ने जब इतना सुना आका ने इजाजत दे दी। हजरत अबू बकर सिद्दीक उस वक्त जितने भी मुसलमान हुए थे सबको लेकर मस्जिद हराम में पहुंचे। कहा मक्का शरीफ के अंदर मस्जिद हराम में पहुंचे। तारीख गवाह है, तारीख शाहिद है, इस्लाम का सबसे पहला खुतबा अगर किसी को देने का शर्फ हासिल हुआ तो उस रात को हजरत अबू बकर सिद्दीक। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, उलमा इकराम, खाजा का हिंदुस्तान, नारे तकबीर, नारे रिसालत। इस्लाम का सबसे पहला खुतबा अगर किसी ने दिया तो उस जात को हजरत अबू बकर सिद्दीक कहते हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक मस्जिद हराम में इस्लाम का पहला खुतबा दे रहे हैं। तारीख के अंदर आता उसी रोज मेरे आका के चचा हजरत अमीर हमजा भी ईमान लेकर आए। अल्लाह अल्लाह। अब हजरत अबू बकर सिद्दीक इस्लाम का सबसे पहला खुतबा दे रहे हैं। कहा मस्जिद हराम में इस्लाम का पहला खुतबा दे रहे हैं। कुफ्फारों मुशरिकीन को जब खबर हुई तो कुफ्फारों मुशरिकीन मस्जिद हराम में आई, मुसलमानों पर टूट पड़े, मुसलमानों पर आकर हमला कर दिया। लोगों तुम मुसलमान होना आसान समझते हो, हमारे लिए मुसलमान होना आसान है, लेकिन इसी इस्लाम की खातिर कितनी कुर्बानियां पेश की है। तारीख सुना करे, तारीख पढ़ा करे, जलसों में आया करे। जलसों से फायदा क्या होता है मैं आपके सामने बताने की कोशिश कर रहा हूँ। हजरत अबू बकर सिद्दीक को लहूलुहान कर दिया, आप जख्मों से चूर चूर हो गए। तारीख में आता है इस वाक़ये के बाद ऐसा नहीं लगता था किसी को कि अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिंदा रह सकते हैं। हर किसी को यही लगता था आपके जख्मों को देखने के बाद, आपके जिस्म को देखने के बाद कि इस हादसे में अबू बकर सिद्दीक का इंतकाल हो जाएगा। उसी दौरान जब हजरत अबू बकर सिद्दीक के कबीले के लोगों को मालूम हुआ, मस्जिद हराम में आने के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक को देखा तो आपके कबीले के लोगों ने कहा था अगर अबू बकर का इस हादसे में इंतकाल हो गया तो हम इसका बदला लेंगे और बदले में कत्ल के बदले कत्ल करेंगे। हजरत अबू बकर सिद्दीक बेहोश हो गए थे। अल्लाह अकबर। आपके कबीले वाले घर ले आए। शाम तक हजरत अबू बकर सिद्दीक बेहोश रहे। शाम तक मुसलमानों जरा सुनो, जो आज नबी का दिल दुखा रहे हैं, नमाजों से दूर हैं, गुनाह कर रहे हैं। अल्लाह अकबर। मुसलमानों हजरत अबू बकर सिद्दीक शाम तक बेहोश रहे, लेकिन जैसे ही आपको शाम को होश आया
آپ کی زبان کھلی، آپ کے لب کھلے، حضرت ابو بکر صدیق زخموں سے چور چور ہے، لہو لہان ہے، آپ کی جیسے ہی زبان کھلی، زبان کھلنے کے بعد آپ نے اپنے باپ کو نہ پکارا، اپنی ماں کو نہ پکارا، اپنے قبیلے والوں کو نہ پکارا، اپنے رشتہ داروں کو نہ پکارا۔ حضرت ابو بکر صدیق شام تک بے ہوش رہے، شام کو زبان کھلی، لبوں نے حرکت کی تو سب سے پہلے زبان پر نبی کا نام آیا اور کہا میرے آقا کہاں ہے، میرے آقا خیریت سے تو ہے، میرے آقا کو کوئی تکلیف تو نہیں پہنچی۔ آپ کے قبیلے کے لوگوں نے اللہ اللہ اتنا سنا، آپ کو برا بھلا کہنے لگے اور کہا اے ابو بکر تمہیں کیا ہو گیا جن کی وجہ سے تمہاری یہ حالت ہوئی ہے، تم اب بھی انہیں کو یاد کر رہے ہو، تم اب بھی انہیں کو پکار رہے ہو۔ تو حضرت ابو بکر صدیق نے جواب دیا تھا اے لوگو میں انہیں کیوں نہ پکاروں، میرے خون کے ایک ایک قطرے میں نبی کی محبت موجود ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ نعرے کا جواب دے یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد اللہ اکبر یا رسول۔ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا اے لوگو میں ان کو کیوں نہ پکاروں، ان کو کیوں یاد نہ کروں، میرے خون کے ایک ایک قطرے میں نبی کی محبت موجود ہے۔ اے لوگو نبی کا سچا عاشق، سچا وفادار وہی ہوتا ہے جسے اپنی فکر نہ ہو، اپنے زخموں کی فکر نہ ہو، کھانے کی فکر نہ ہو، پینے کی فکر نہ ہو۔ اگر فکر ہو تو مدینے والے آقا کی فکر ہو، اگر فکر ہو تو نبی کے ناموس کی فکر ہو۔ اللہ اللہ اسی کشمکش کے عالم میں آپ کی والدہ کچھ کھانے کا سامان لے کر آئی، کچھ پینے کا سامان لے کر آئی، کہا بیٹا کچھ کھا لو، زخموں سے چور چور ہو، پورا دن بے ہوش ہو گیا آپ کو، اللہ اکبر، بے ہوشی کے عالم میں پورا دن ہو گیا۔ تو آپ کی والدہ نے جب اتنا کہا تو جانتے ہو حضرت ابو بکر صدیق نے کیا کہا؟ جانتے ہو کیا کہا تھا؟ کہا میری امی جان پہلے مجھے نبی کا پتہ بتاؤ، پہلے یہ بتاؤ میرے آقا کہاں ہے، میرے آقا خیریت سے تو ہے، میرے آقا کو کوئی تکلیف تو نہ پہنچی۔ اللہ اللہ آپ کی والدہ نے کہا بیٹا حقیقت تو یہ ہے مجھے تمہارے نبی کے بارے میں کچھ خبر نہیں، وہ کہاں ہے، کس حال میں ہے۔ تو جانتے ہو حضرت ابو بکر صدیق نے کیا کہا تھا؟ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا تھا میری امی جاؤ اگر تمہیں معلوم نہیں تو حضرت عمر فاروق اعظم کی، حضرت عمر فاروق اعظم کی بہن حضرت ام جمیل کے گھر جاؤ اور جا کر ان سے معلوم کرو نبی کہاں ہے، انہیں ضرور معلوم ہوگا۔ بیٹے کی محبت میں حضرت ابو بکر صدیق کی والدہ حضرت عمر فاروق اعظم کی بہن حضرت ام جمیل کے گھر پہنچی اور جا کر کہا تمہارے نبی کہاں ہے۔ اس وقت حضرت ام جمیل ایمان لے آئی تھی لیکن ابھی آپ نے اپنا ایمان لانا چھپائے رکھا تھا، ظاہر نہ کیا تھا۔ روایت میں نے یہ پڑھی ہے، اللہ اکبر مسلمانوں، تاریخ میں آتا ہے حضرت ام جمیل نے نبی کی کوئی خبر نہ دی، کوئی واضح جواب نہ دیا، بات کو ٹال دیا اور کہا چلو میں تمہارے ساتھ چلتی ہوں ابو بکر صدیق کو خود دیکھنے کے لیے۔ اللہ اللہ ام جمیل حضرت عمر فاروق اعظم کی بہن حضرت ابو بکر صدیق کے گھر پر آئی اور جیسے ہی زخموں سے چور چور حضرت ابو بکر صدیق کو دیکھا حضرت ام جمیل بے تحاشا رونے لگی۔ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا ام جمیل مجھے میرے آقا کی خبر دو، میرے آقا کہاں ہے، میرے آقا خیریت سے تو ہے، میرے آقا کو کوئی تکلیف تو نہ پہنچی۔ تو حضرت ام جمیل نے کہا تھا اے ابو بکر آقا خیریت سے ہے اور حضرت ارقم کے گھر سے ہی سلامت ہے، آرام فرما ہے۔ اے سن لو نبی کے عاشقوں، عشق رسول کیا ہوتا ہے، رسول کے جانا جو نبی کا سچا غلام ہوتا ہے وہ کیا اعلان کرتا ہے۔ جب ام جمیل نے اتنا کہا تو حضرت ابو بکر صدیق نے سنا اور سن کر کہا مجھے اللہ کی قسم ہے میں اس وقت تک کچھ نہیں کھاؤں گا، کچھ نہیں پیوں گا جب تک کہ اپنے نبی کے چہرے کی زیارت نہیں کروں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت اچھا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، مسلک اعلیٰ حضرت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔
حضرت ابو بکر صدیق نے کہا اللہ کی قسم میں اس وقت تک کچھ نہیں کھاؤں گا جب تک کہ میں اپنے نبی کی زیارت نہیں کر لوں گا، اپنے آقا کو نہیں دیکھ لوں گا۔ اللہ اللہ، آپ کی والدہ پریشان ہو گئی، آپ کی والدہ کو فکر تھی بیٹا زخموں سے چور چور ہے، کھانے کو ہاتھ نہیں لگا رہا، پینے کو ہاتھ نہیں لگا رہا ہے۔ اللہ اللہ، ادھر لوگوں کو آنا جانا برابر حضرت ارقم کے گھر موجود، اللہ اکبر مسلمانوں، وہاں موجود تھا جہاں حضرت ابو بکر صدیق موجود تھے۔ تاریخ میں آتا ہے لوگوں کا آنا جانا کم ہوا، تو تاریخ کے اندر آتا ہے حضرت ابو بکر صدیق کی والدہ حضرت ابو بکر صدیق کو حضرت ارقم کے گھر لے گئی، اور جیسے ہی حضرت ابو بکر صدیق نے نبی کو دیکھا اور نبی سے لپٹ کے رونے لگے، ادھر میرے آقا بھی ابو بکر صدیق سے لپٹ گئے۔ اے لوگوں، یہ کون نبی ہے؟ ارے یہ وہ نبی ہے جس نبی کے صدقے اللہ نے آسمان کو بنایا، جس نبی کے صدقے اللہ نے زمین کو بنایا۔ ارے یہ وہ نبی ہے جس نبی نے پیٹ سے پتھر باندھ کے زندگی کو گزارا۔ ارے یہ وہ نبی ہے جس نبی نے انگلی کا اشارہ کیا چاند کے ٹکڑے ہو گئے، انگلی کا اشارہ کیا ڈوبا ہوا سورج واپس آ گیا۔ ارے یہ وہی نبی ہے جب نبی دنیا میں آئے تھے اپنی پیشانی کو سجدے میں رکھا تھا اور سب سے پہلے اپنی گناہگار امت کو یاد فرما کے کہا تھا رب اپنی امتی، اے خدا میری امت کی بخشش فرما، میری امت کو میرے حوالے فرما، میرے امت کو بخش دے۔ اے لوگوں، یہ وہی نبی ہے جب ہمارے نبی نے دنیا سے پردہ فرمایا تھا، صحابہ نے آقا کو قبر میں رکھا تھا تو آقا کے لب ہل رہے تھے۔ اے لوگوں، قبر میں میرے آقا نے سیدہ فاطمہ کو یاد نہ کیا، حضرت امام حسن کو یاد نہ کیا، امام حسین کو یاد نہ کیا، ابو بکر صدیق کو یاد نہ کیا، عمر فاروق اعظم کو یاد نہ کیا، عثمان غنی کو یاد نہ کیا، علی شیر خدا کو یاد نہ کیا۔ اے لوگوں، ہم اس نبی کے عاشق ہیں، یہ وہ نبی ہے جس نبی نے قبر کے اندر بھی اپنی گناہگار امت کو یاد فرمایا اور کہا رب حبلی امتی، اے خدا میری امت کو بخش دے۔ سبحان اللہ۔ لوگوں، مقدر پہ ناز کرو، ہم کتنے خوش نصیب ہیں، کتنے مقدر والے ہیں، ہم اس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں، نبی دنیا میں آئے اپنی گناہگار امت کو یاد فرمائے، کبھی نبی اپنی گناہگار امت کو اپنی قبر میں یاد فرما رہے ہیں، لیکن آج نبی کا غلام نبی کو ناراض کر کے زندگی گزار رہا ہے۔ اے لوگوں، ہم نماز نہیں پڑھیں گے، تم کیا سمجھتے ہو زندگی اچھی ہو جائے گی؟ قرآن نہیں پڑھیں گے، تم کیا سمجھتے ہو زندگی اچھی ہو جائے گی؟ مال کی زکات نہیں نکالو گے، تم کیا سمجھتے ہو زندگی اچھی ہو جائے گی؟ زندگی میں چار چاند لگانا چاہتے ہو، زندگی میں کامیابی چاہتے ہو، زندگی کو روشن کرنا چاہتے ہو، باپ مرتے کے قبر کو روشن کرنا چاہتے ہو تو نمازیں پڑھ کے زندگی گزارو، قرآن کی تلاوت کر کے زندگی کو گزارو۔ اس لیے یہ وہ نبی ہیں خدا کی قسم جن کے بارے میں بریلی کے امام نے فرمایا سن کر کہوں کہ مالی کو مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے۔ حضرات، یہ وہ نبی ہے جن کے بارے میں بریلی کے امام نے فرمایا چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت، پتوں پر بھی برسا دے برسانے والے۔ حضرات، یہ وہ نبی ہے جن کے بارے میں بریلی کے امام نے فرمایا کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ اس لیے نبی سے سچی محبت کرو، نبی سے سچا عشق کرو، قرآن کی تلاوت کر کر کے زندگی کو گزارو۔ آج دیکھا جا رہا ہے گھروں میں قرآن تو ہے لیکن مسلمان قرآن کی تلاوت نہیں کر رہا، قرآن سے دور ہے، قرآن کی تلاوت